نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہم سب کی ہر قسم کی عبادت اور بندگی اور ہر وقت کی عبادت اور ہر کام میں ہر انداز میں کی جانے والی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگیوں کا گزرنا ہماری اپنی زندگیوں کا سب سے بڑا کمال ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا جن کی تعلیمات ہماری اور آپ کی آخرت سنوارنے والی ہیں مجھ کو اور آپ کو کامیابی کا راستہ بتانے والی ہیں اور اس دنیا میں ایک بہتر زندگی ایک مثالی زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھلانے والی تعلیمات ہیں حاضرین جمعہ اس سے پہلے جو خطبہ جمعہ آپ کے سامنے میں نے دیا تھا اس خطبے میں میں نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بالعموم مقام و مرتبے سے متعلق
اور خصوصی طور پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت اور آپ کے مقام اور مرتبے سے متعلق کئی باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں۔ صحابہ کی فہرست بڑی طویل ہے، ان میں سے ہر صحابی کی الگ الگ فضیلتیں اور ان کی اپنی زندگی کے کارناموں کا اگر تذکرہ کیا جائے تو یقین مانیں بڑی فہرست لمبی بھی ہے، لیکن طویل ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی غیر معمولی پہلو اپنی زندگی کے اندر رکھتی ہے۔ اصولاً تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر صحابہ کے تذکرے جاری رہیں تو ابو بکر کے بعد عمر کا تذکرہ ہو، عمر کے بعد عثمان کا ہو، عثمان کے بعد علی کا ہو کہ یہ خلفائے راشدین ہیں، خلفائے اربعہ ہیں، اور بعض اہل علم کے مطابق ان کے بعد خلفائے راشدین میں حضرت حسن ابن علی کا ذکر ہو رضی اللہ عنہم اجمعین۔ اور ہونا بھی چاہیے کہ ہم ان تمام کی سیرتیں پڑھیں اور سنیں سنائیں، لیکن کسی خاص وجہ کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے آپ حضرات کے سامنے صحابہ کی اس عظیم جماعت میں سے ایک ایسی شخصیت کا نام منتخب کیا، ایک ایسی شخصیت کے تذکرے کو مناسب سمجھا ہے جن کا تذکرہ عام طور پر ایک فضیلت والے صحابی کی حیثیت سے ہمارے سامنے نہیں ہوتا ہے۔ ایک طرف تو اس تذکرے کے نہ ہونے کی وجہ سے اس صحابی کے مقام و مرتبے کو بہت سارے لوگ نہیں جان پاتے ہیں، اور وہیں میرے اور آپ کے سماج اور سوسائٹی میں کچھ ایسے بدقسمت لوگ بھی ہیں، کچھ ایسے نادان لوگ بھی ہیں جو اس صحابی کی شان میں گستاخی کر کے اپنی عاقبت خراب کر رہے ہیں، اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ وہ تو چلے گئے، اپنی حسنات اپنے ساتھ لے گئے، اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے شایان شان ان کو انعام ملے گا، مل رہا ہے، لیکن جانے والے تو چلے گئے، لیکن جانے والوں کا غلط انداز میں تذکرہ کر کے کچھ لوگ اپنی آخرت تباہ کرنے پہ تلے ہیں، اور ہمیں خطرہ اس کا محسوس ہوتا ہے کہ یہ خود تو بھٹکے ہیں، خود تو بہکے ہیں، خود تو ہٹے ہی ہیں راستے سے، کہیں ہماری قوم کے ان نادان اور ناسمجھ یا بھولے بھالے مسلمانوں کو، ہماری اپنی قوم کے ان بھولے بھالے نوجوانوں کو کہیں اس لپیٹ میں نہ لے لیں کہ جس گمراہی پہ وہ چلے ہیں، اپنے ساتھ کہیں ایک جماعت کو اپنے ساتھ لے کر آگے نہ بڑھ جائیں۔ میں نے اسی لیے مناسب سمجھا کہ آج اس شخصیت کو موضوع بحث یا خطبے کا موضوع بنایا جائے، اور ان کے متعلق اسلامی شریعت میں جو باتیں آئی ہیں شریعت کے مطابق ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے، اس پر کچھ روشنی آپ کے سامنے ڈالی جائے۔ میرے بھائیو، یہ شخصیت حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے۔ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے ہی جلیل القدر صحابہ میں سے، جن کی فضیلت کے لیے صرف ایک حوالہ یہی کافی ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں، ایک حوالہ یہی کافی ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں۔ اور ہمارے اپنے ایمان کا، عقیدے کا یہ حصہ ہے کہ جس کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ وہ صحابی ہے تو پھر ہم اس سے صرف راضی ہی راضی رہتے ہیں، ناراضگی کا خیال بھی ہمارے دل میں کبھی نہیں آتا کسی صحابی کے بارے میں۔ معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ میں سے ہیں، اور ان کا صحابہ میں سے ہونا یہ خود کافی ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو اس مقام پہ لے آئے کہ جب کبھی معاویہ کا نام آئے تو کانوں تک معاویہ کا نام پہنچے تو زبان سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے اختیار نکل آئے۔ یہی ایک اہل سنت کا منہج ہے، یہی سلف صالحین کا نہج ہے، طریقہ ہے، یہی سلف صالحین کا وہ انداز ہے جس انداز پر سلف صالحین اس دنیا سے گزر گئے۔ لیکن بدقسمتی سے لوگوں نے اتنی بڑی سچائی اور اتنی بڑی حقیقت کو چند ایسی بے بنیاد یا بسا اوقات غیر اہم قسم کی باتوں کو بنیاد بنا کر اس صحابی کے بارے میں زبان درازی کرنے کو اپنا شیوا بنایا ہوا ہے، جبکہ یہ صحابی ایسے صحابی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے اس صحابی کی شان میں کئی باتیں ارشاد فرمائی۔ اس صحابی کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سے زائد مقام پر، ایک سے زیادہ موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تزکیے کی، توصیے کی، ان کے بارے میں گواہی دینے والے الفاظ اللہ کے نبی نے استعمال کیے۔ بھائیو،
یہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کی پیدائش پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت یعنی نبی بنائے جانے سے 5 سال پہلے ہوئی ہے زیادہ صحیح قول کے مطابق، اور انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان فتح مکہ سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ایمان لا چکے ہیں۔ مورخین کے درمیان اس پر اختلاف ہے کہ جس طرح ابو سفیان فتح مکہ کے وقت مسلمانوں کا غلبہ دیکھ کر اسلام قبول کیے تھے، کیا حضرت معاویہ بھی اپنے والد ابو سفیان کے ساتھ اسی وقت اسلام لائے تھے یا پھر اس سے پہلے اسلام قبول کر چکے تھے؟ زیادہ صحیح قول، زیادہ صحیح بات جو تاریخی حوالوں سے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ یہ اسلام پہلے قبول کر چکے تھے، اپنے والد سے پہلے یہ اسلام قبول کر چکے تھے حضرت معاویہ، لیکن چونکہ ابھی ان کی عمر 14 یا 15 سال تھی، فتح مکہ کے وقت ان کی عمر لگ بھگ 14 سے 15 سال کی عمر تھی، تو عمر کم تھی اس لیے اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھے، باپ کے سامنے کھل کر اپنے ایمان کا اظہار نہیں کر سکتے تھے، لیکن ایمان انہوں نے پہلے ہی لا لیا تھا، یہی بات زیادہ صحیح ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فتح مکہ میں جب ابو سفیان نے علی الاعلان ایمان کا اظہار کیا تو حضرت معاویہ بھی ان کے ساتھ ہی تھے، انہوں نے بھی اپنے ایمان کا اعلان کیا، یہ حضرت معاویہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد حضرت ابوبکر صدیق کا دور آیا تو معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بھائی ہیں یزید ابن ابی سفیان، ایک تو حضرت معاویہ کے بیٹے یزید جن کا تذکرہ بعد میں حضرت حسین کا زمان کے جن کے زمانے میں جو حضرت حسین کی شہادت ہوئی، لیکن یہ یزید ابن ابی سفیان ہیں جو حضرت معاویہ کے بھائی ہیں، یہ اس وقت ملک شام کے علاقے میں مسلمانوں کے بہت بڑے کمانڈر تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے فتنوں کے خاتمے کے لیے جو لشکر بھیجے تھے، جن کمانڈروں نے فتنہ ارتداد کو ختم کیا، جن کمانڈروں نے نبوت کے دعوے داروں کے خلاف جنگیں لڑی، جن کمانڈروں نے زکات کا انکار کرنے والوں کے خلاف جنگیں لڑی، ان میں سے یزید ابن ابی سفیان بھی تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یزید ابن ابی سفیان کی ماتحتی میں ایک چھوٹے لشکر کا کمانڈر بنا کر بھیجا تھا۔ انہوں نے حضرت یزید ابن ابی سفیان کے ساتھ مل کر، یزید ابن ابی سفیان کے ساتھ شامل رہ کر ارتداد کے اس فتنے کے خاتمے میں بڑا کارنامہ انجام دیا۔ اور اتنا ہی نہیں، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور جب آیا تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو سب سے پہلے تو اردن کا گورنر مقرر کیا، حضرت معاویہ کو اردن کا گورنر مقرر کیا، اور اس کے بعد جب یزید ابن ابی سفیان انتقال فرما گئے تو اس وقت وہ دمشق کے گورنر تھے، تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دمشق کا گورنر بھی ساتھ میں، اردن کے ساتھ دمشق جو ملک شام کا پایتخت، اس کا بھی گورنر حضرت عمر نے ان کو مقرر فرمایا۔ پھر حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی انتظامی صلاحیت کو دیکھتے ہوئے اور ان کے اپنے کارناموں کو دیکھتے ہوئے اور یہ دیکھتے ہوئے کہ یہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں جن پر ابو بکر نے اعتماد کیا تو قیادت عطا کی، عمر نے اعتماد کیا تو امارت عطا کی، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے ملک شام کی گورنری حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرما دی، اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملک شام پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے اختتام تک پورے 20 سال تک بحیثیت گورنر حکومت کی، اور حضرت علی کے انتقال کے بعد جب حضرت حسن ابن علی نے خلافت کے معاملے میں حضرت معاویہ کے حق میں دستبرداری اختیار کر لی تو وہاں سے لے کے 60 ہجری تک پورے مزید 20 سال بحیثیت مسلمانوں کے خلیفہ کے حکومت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی، 40 سال تک مسلمانوں کے ذمہ دار رہے، اور ان 40 سالوں کے اندر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کیسی تھی، کس قسم کی حکومت انہوں نے کی، انصاف کا کیسے بول بالا کیا، کس طرح حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلامی خلافت کو مضبوط سے مضبوط کرنے کی کوشش کی، اگر آپ تاریخ اسلام پڑھ کر دیکھیں، اور اہل علم جنہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو دیکھا، ان کی خلافت میں زندگی گزاری ہے، وہ صحابہ اور وہ تابعین جنہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے دور خلافت میں دیکھا ہے،
انہوں نے کھلے الفاظ میں, صاف الفاظ میں گواہی دی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک صبر کرنے والے حکمران تھے, ایک بڑے ہی بردبار قسم کے حلیم الطبع انسان تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بڑے انصاف پرور حکمران تھے. اور اتنا ہی نہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین میں سے دو صحابہ کی گواہی فی الوقت میں آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں. ایک گواہی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی گواہی ہے. ایک مرتبہ حضرت ابن عباس کے ایک غلام ہیں, انہوں نے آ کر ابن عباس سے کہا کہ ابن عباس, معاویہ بن ابی سفیان کے پاس میں تھا تو دیکھا وہ وتر ایک رکعت پڑھ رہے ہیں, وہ وتر ایک رکعت پڑھ رہے ہیں جبکہ وتر تین یا پانچ یا اس طرح پڑھنا چاہیے, وہ ایک پڑھ رہے ہیں. تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ الفاظ ارشاد فرمایا, کہا کہ وہ پڑھیں تو وہ پڑھ سکتے ہیں اس لیے کہ وہ صحابی رسول ہیں اور وہ فقیہ ہیں, یعنی وہ عالم دین ہیں, معاویہ عالم دین ہیں, اور انہوں نے اگر یہ عمل کیا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات سمجھ کر ہی انہوں نے عمل کی ہوگی, اس لیے ان کے اس فعل پر میں تو انکار کرنے والا نہیں ہوں. یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے گواہی دی. اس گواہی میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کی گواہی. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت منقول ہے, مروی ہے, کہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ ملک شام کے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ لوگوں سنو, میں نے کسی آدمی کو ویسی نماز پڑھتے نہیں دیکھا ہے جیسی نماز کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے سوائے معاویہ بن ابی سفیان, تمہارے اس امیر کے علاوہ کسی کو میں نے پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا. یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عبادت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عبادت میں مشابہت کی گواہی تھی جو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ دونوں کی دونوں گواہیاں, دونوں کی دونوں روایتیں نقل کرنے کے بعد کہا ہے, لکھا ہے, کہتے ہیں کہ یہ دو جلیل القدر صحابہ, ایک ابن عباس ہیں اور دوسرے حضرت ابو الدرداء ہیں, ان میں سے ایک نے معاویہ کے علم کی گواہی دی ہے اور دوسرے نے عبادت کی گواہی دی ہے, اور جس کی فضیلت علم اور عبادت کے میدان میں تسلیم کر لی جائے پھر اس کی فضیلت یا اس کے افضل ہونے میں کیا شبہ ہو سکتا ہے. میرے بھائیو, حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ بڑے ہی جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کو جو فضیلت حاصل تھی وہ انتہائی اہم فضیلتوں میں سے ایک فضیلت ہے, اور وہ فضیلت یہ ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتبین وحی میں سے تھے, کاتبین وحی میں سے تھے, یعنی قرآن مجید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب اترتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ صحابہ میں سے منتخب صحابہ تھے. بعض تاریخی روایتوں کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ زیادہ تعداد 40 کی تھی, اور ان میں سے 8-10 کے لگ بھگ صحابہ تھے جن کو زیادہ تر اللہ کے نبی بلایا کرتے تھے. جب بھی قرآن کی کوئی آیت اترتی اللہ کے نبی ان صحابہ کو بلا کر قرآن کی آیتیں لکھوا دیا کرتے تھے تاکہ یہ آیتیں سینوں میں محفوظ ہونے کے ساتھ ساتھ سفینوں میں, یعنی کتابوں کے اندر بھی محفوظ کر دی جائیں. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ ان جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں جن جلیل القدر صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی حفاظت کے لیے منتخب فرمایا, قرآن لکھنے کے لیے منتخب فرمایا, اور جن کے پاس قرآن لکھوا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان کا اظہار کیا. اور میرے بھائیوں, ذرا بتلاؤ, وہ معاویہ جس سے نبی اپنی زندگی میں قرآن لکھوانے اور محفوظ کرنے کے معاملے میں راضی ہو جائے, کوئی آدمی اگر بعد میں ان سے ناراض ہو تو پھر بتاؤ یہ اپنی تباہی و بربادی, نہیں تو پھر اور کس کی بربادی. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ انہیں خال المؤمنین کہا جاتا ہے, یہ مومنوں کے ماموں ہیں, یہ مومنوں کے ماموں ہیں, اس لیے کہ ان کی اپنی سگی بہن ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین ہیں, یہ ام المؤمنین ہیں. جب ام حبیبہ ام المؤمنین ہیں تو ام حبیبہ کے بھائی معاویہ خال المؤمنین یعنی مومنوں کے ماموں شمار کیے جائیں گے. اسی لیے علماء اہل سنت والجماعت کے درمیان حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لقب عام ہے, کہا جاتا ہے کہ معاویہ تو خال المؤمنین, کہ یہ مومنوں کے ماموں ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے ہیں, اور مومنوں کے لیے یہ وہی مقام رکھتے ہیں جو کسی آدمی کے لیے ایک ماموں کا درجہ ہوتا ہے. میرے بھائیوں, معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذاتی فضیلت کے سلسلے میں کئی روایتیں بھی ہم اور آپ کو ملتی ہیں. ایک روایت تو مجھ کو اور آپ کو یہ ملتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں سوئے ہوئے تھے، اللہ کے نبی لیٹے ہوئے تھے کہ اچانک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گہری نیند سے سو گئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے اٹھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنستے ہوئے اٹھے. ام حرام نے پوچھا اللہ کے نبی کیا بات ہے، بہت خوش دکھائی دے رہے، بہت مسکراتے ہوئے آپ اٹھے ہیں، کیا بات ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دیکھا ہے کہ میری اپنی امت کے کچھ لوگ سمندر پر ویسے ہی سفر کرتے، سمندر کے پانی میں ویسے ہی جا رہے ہیں جیسے بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھا نظر آتا ہے. عرب کے لوگ صحرا میں جینے والے لوگ تھے، انہیں سمندری سفر کا تجربہ نہیں تھا، بلکہ عرب کے لوگ ابتدا میں ڈرا کرتے تھے سفر سے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو، عمرا کو تنبیہ کرتے تھے کہ دیکھو فوج کو کبھی سمندر کے راستے لے کر مت جانا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں یہ بات دیکھی، اور نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، وحی کی یہ قسم ہوتی ہے. اللہ کے نبی نے کہا میں نے یہ دیکھا ہے کہ مسلمانوں کی ایک جماعت بالکل ویسے ہی سمندر کے اوپر بیٹھی چلی جاتی نظر آ رہی ہے جیسے کوئی بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھا ہوا نظر آتا ہے. پھر اللہ کے نبی لیٹ گئے، اللہ کے نبی تھوڑی دیر بعد پھر مسکراتے ہوئے اٹھے. حضرت ام حرام نے پوچھا اللہ کے نبی کیا بات ہے، آپ پھر دوبارہ اٹھے، پھر مسکراتے ہوئے اٹھے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی بات دہرائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مسئلے کو دیکھا، اللہ کے نبی کی اس خوشی کو دیکھا. گویا یہ موقع ایسا تھا کہ اللہ کے نبی کو اس بات کی خوشی تھی کہ میری امت صحرا تو صحرا، زمین تو زمین، سمندر کے راستے بھی اس دین کی تبلیغ کے لیے، اس دین کو دنیا میں پھیلانے کے لیے، یہ اس دین کی حکومت کو دنیا کے اندر عام کرنے کے لیے وہ سمندر کے راستے پر بھی سفر کرتے جائیں گے. اس بات سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافی خوش ہوئے تھے. جب ام حرام نے یہ موقع دیکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کو دیکھ کر حضرت ام حرام نے کہا اللہ کے نبی دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان خوش قسمتوں میں شامل فرمائے، اللہ کے نبی دعا کر دیجئے کہ مجھے بھی ان خوش قسمت لوگوں میں شامل فرما دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ واقعہ یہاں ختم ہوتا ہے. لیکن اس میں حضرت معاویہ کی فضیلت والی بات کیا ہے؟ بھائیو فضیلت والی بات یہ ہے کہ یہ واقعہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امارت میں پیش آیا کہ حضرت معاویہ نے اپنے دور میں سمندری راستے لشکر بھیجا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خوشخبری کے مطابق حضرت ام حرام بھی اس لشکر میں شامل تھی جو لشکر سمندر کے راستے گیا ہوا تھا. حضرت عبادہ بن صامت کی بیوی کی حیثیت سے وہ اس میں شریک رہی، اور اسی سفر سے واپسی میں حضرت ام حرام کا انتقال ہو گیا. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل ذکر کرتے ہوئے محدثین کرام میں سے کئی ایک نے یہ بات نقل کی ہے کہ جس لشکر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیتے جی اپنی خوشی کا اظہار کیا، جس لشکر کو سمندر پہ جاتے ہوئے دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھولے نہیں سما رہے تھے، خوشی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے پایا اللہ کے نبی خوشی محسوس کر رہے تھے، اس لشکر کو بھیجنے والے، اس لشکر کے ذمہ دار، اور اس لشکر کے اصل جو روح روا تھے وہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان تھے. گویا مطلب یہ ہوا کہ ابو حضرت معاویہ وہ صحابی ہیں جس صحابی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیتے جی راضی ہو کر گئے، جیتے جی اللہ کے نبی خوش ہو کر گئے، یہ وہ صحابی ہیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فضیلت عطا فرمائی. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں یہ بات بھی وارد ہے، سنن ترمذی کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرمائی. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا واہدی بھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی تو معاویہ بن ابی سفیان کو ہادی، سچا رہنما بنا دے، صحیح راستہ دکھانے والا بنا دے، مہدیہ ایسا انسان بنا دے جو اپنے معاملات کے اندر ہدایت یافتہ ہو، جو اپنے معاملات کے اندر ہدایت یافتہ ہو، ایسا انسان معاویہ بن ابی سفیان کو بنا دے. اور اللہ کے نبی نے تیسری دعا کی کہا وحدی بھی، نہ صرف اسے اپنے آپ میں بلکہ اس کے ذریعے لوگوں کو صحیح راستہ دکھانے کا انتظام تو فرما. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس صحابی کے حق میں دعا کی، اور دعا بھی دعائے ہدایت کی، اس صحابی پہ کسی قسم کا شک و شبہ کر کے آدمی اپنی آخرت تباہ کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک اور عجیب و غریب قسم کی فضیلت حاصل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ میں نے کہا قرآن کی آیتیں اترتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو آیتیں لکھوانے کے لیے بلاتے. صحیح مسلم وغیرہ کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے حضرت معاویہ کو بلا بھیجا، جو صاحب بلانے گئے تھے انہوں نے آ کر کہا کہ وہ کھانا کھا رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر میں دوبارہ بھیجا کہ بلا کر لاؤ. دوبارہ گئے تو دیکھا کہ حضرت معاویہ پھر بھی کھانے میں مشغول ہیں.
تو آ کر انہوں نے کہا اللہ کے نبی وہ ابھی کھانا کھا رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ ارشاد فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا لا اشبع اللہ بطنا, اللہ تعالیٰ ان کے پیٹ کو نہ بھرے, اللہ تعالیٰ ان کے پیٹ کو نہ بھرے. بظاہر یہ الفاظ بد دعا کے تھے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا مقصود کیا تھا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث کی روشنی میں اہل علم نے اس کا معنی واضح کیا ہے. اللہ کے نبی اپنی دنیا سے رخصتی سے پہلے آپ نے یہ دعا فرمائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ جس بندے کو بھی میں نے دنیا کے اندر برا بھلا کہا ہے یا بد دعا دی ہے, اللہ تعالیٰ میری بد دعا کو اس بندے کے حق میں دعا بنا دینا, اس بد دعا کو دعا بنا دینا. اور اس کے مطابق یہ جو الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے, یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں دعا تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ الفاظ در حقیقت دعا کے کلمات تھے, یہ بات اہل علم نے بیان فرمائی. اسی لیے اس حدیث کو محدثین کرام نے حضرت معاویہ کی فضیلتوں میں شامل فرمایا. میرے بھائیوں, یہ کچھ روایتیں, منتخب روایتیں جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے ساتھ یا ان کا خاص تذکرے کے ساتھ آئی ہیں. ورنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ وہ صحابہ کرام میں سے اور ان صحابہ میں سے ہیں جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے اسلام قبول کیا. اور میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت پڑھی, خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے میں نے سورہ نساء کی جو آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے, اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی بات بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا. اللہ نے فرمایا جو لوگ فتح مکہ سے پہلے اسلام لائے, فتح مکہ سے پہلے جنہوں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا, یا فتح مکہ سے پہلے جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا, وہ لوگ اور وہ صحابہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے لیکن فتح مکہ کے بعد لائے, ہجرت کی, اللہ کی راہ میں خرچ کیا, جہاد کیا, لیکن سب فتح مکہ کے بعد کیا. اللہ کے نبی نے کہا فتح مکہ کے بعد والے صحابہ فتح مکہ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہا فتح مکہ کے بعد کے لوگ, فتح مکہ سے پہلے والے مومنوں کی برابری نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اولئک اعظم درجۃ, اس لیے کہ اللہ کے نزدیک وہ لوگ زیادہ اونچے درجے والے ہیں جو فتح مکہ سے ایمان لا کر فتح مکہ سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے, فتح مکہ سے پہلے اللہ کی راہ میں جہاد کر کے فضیلت کے مستحق قرار پائیں. میرے بھائیوں, اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ یہ جو عام فضیلت صحابہ کے سلسلے میں آئی ہے فتح مکہ سے پہلے اسلام لانے کی وجہ سے, حضرت معاویہ بھی اس فضیلت کے بالعموم حقدار ہیں. اور آیت کی تکمیل اللہ نے فرمائی, کہا وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, چاہے فتح مکہ سے پہلے کے ہوں یا فتح مکہ کے بعد کے ہوں, جتنے بھی صحابہ ہیں سب کے حق میں اللہ تعالیٰ نے حسنہ کا وعدہ فرمایا, اور سورہ انبیاء کی دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا ان الذین سبقت لهم من الحسنہ اولئک عنہا مبعدون, جن لوگوں کے حق میں حسنہ کا وعدہ گزر چکا ہے انہیں جہنم سے اللہ تبارک و تعالیٰ دور رکھیں گے. علم نے ان دو آیتوں کو آپس میں جوڑ کر کہا کہ جس آدمی کو صحابیت کا شرف حاصل ہو گیا, جو صحابہ اس وعدہ حسنہ کے مستحق قرار پائے, جن کے ساتھ بھی حسنہ کا وعدہ فرمایا, جہنم کی آگ ان کو ہرگز نہیں چھوئے گی, وہ مومن ہوں گے, وہ مسلمان ہوں گے, وہ جنتی ہوں گے, ان کے جنتی ہونے کی گواہی اللہ تعالیٰ نے اس بات کے اندر دی ہے. میرے بھائیوں, حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل اور مناقب بے شمار ہیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیشن گوئی فرمائی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ خلافت نبوت کے طریقے پہ, علی منہاج النبوہ, انبیاء کی سنت کے عین مطابق نبوت یا خلافت کا جو, انبیاء کی سنت کے عین مطابق نبوت کے طریقے کے مطابق خلافت کا نظام, حکومت کا نظام چلانے کا ماحول اس امت میں 30 سال تک رہے گا. 30 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے اور دنیا کے اندر یہ ہو کر رہے گا, اللہ کے نبی کی پیشن گوئی ہے کہ 30 سال کے بعد اس خلافت کے نظام کے اندر بادشاہت سے متعلق باتیں داخل ہونا شروع ہوگی. شروع میں یہ بادشاہت رحمت والی ہوگی اور بعد میں چل کر یہ بادشاہت ظلم و زیادتی والی بھی ہو جائے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی کے مطابق 30 سال حضرت حسن ابن علی کی خلافت پر مکمل ہو گئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جو سلسلہ بادشاہت کا شروع ہوا, وہ جو خلافت میں بادشاہانہ طرز کی ابتدا ہوئی,
उसका पहला हिस्सा हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु हुए। उनके बाद खिलाफत का मामला खुद उन्हीं के खानदान में चला, हुकूमत उन्हीं के खानदान के अंदर चली। अब इस मसले को लेकर बहुत सारे लोगों ने हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को मतऊन किया, उनको निशाने पर रखा, उनके बारे में जबान दराजी की, उनकी शख्सियत पर कीचड़ उछाला है। आज से तकरीबन 50 साल पहले एक सैयद साहब ने एक किताब लिख कर हजरत मुआविया की शान में गुस्ताखी की थी। और आज ये बदकिस्मती है कि नए जमाने में एक बड़ा नामवर सैयद है जिसने हजरत मुआविया के शान में गुस्ताखी की और उनकी देखा देखी उनके नक्शे कदम पे चलकर, एक इंजीनियर भी है जो यूट्यूब के अंदर अपने वीडियो बहुत आम किया करता है, ये सब के सब हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे हाथ धोकर पड़े हुए। मेरे भाइयों, ये बात याद रखना, सलफ सालिहीन ने ये तमाम बातें देखी, ये तमाम की तमाम सूरत हाल देखी, लेकिन हजरत मुआविया के बारे में कभी उन्होंने किसी किस्म के गलत रवैये को बर्दाश्त नहीं किया। मैं आपके सामने चंद हवाले नकल करना चाहता हूं। देखो, आज तहकीक के नाम पर, आज खिलाफत की दावत के नाम पर, आज इस्लामी निजाम के क्याम के नाम पर, या फिर तारीख के मुताले के नाम पर, इल्मी किताबी बनने के नाम पर, आज जो कुछ हजरत मुआविया के साथ कर रहे हो, जरा देखो, तुमसे पहले इस उम्मत के वो जलील उल कदर उलमा सलफ़े सालिहीन की वो जमात जिसने मुआविया को भी देखा, मुआविया की सीरत को भी देखा, उनकी पूरी तारीख को देखा, उनके जमाने में पेश आने वाले हालात को भी देखा है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयों को भी देखा है। उन्होंने इन सारे हालात को जानने के बाद क्या वही नतीजा अख्ज किया है जो तुमने आज अख्ज किया? आज जो तुम कह रहे हो, क्या उनसे उन्होंने यही नतीजा अख्ज किया है? और अगर नहीं किया है तो फिर क्या यह कहना चाहते हो कि तुम इन जलील कदर उलमा से ज्यादा बड़े मुहक्किक और बड़े ज्यादा दकीक नुक्तादान बन गए, बहुत ज्यादा तुम्हारी समझ आगे बढ़ चुकी है? देखो सुनो, सलफ सालिहीन में से किस किस ने क्या क्या बातें कही हैं हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु की शख्सियत के बारे में, खास तौर पर सुनो। हजरत कतादा कहते हैं मैंने हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अली के सामने कहा कि कुछ लोग ये कहते हैं कि नऊदु बिल्लाह मुआविया बिन अबी सुफियान जहन्नम में जाएंगे। कतादा के ने कहा, मैंने हसन बसरी से पूछा कि कुछ लोग ये कहते हैं कि मुआविया बिन अबी सुफियान जहन्नम में जाएंगे। हजरत हसन बसरी ने कहा, लानहुमुल्लाह, जो ऐसा कहे उस पर अल्लाह की लानत बरसे, जो ऐसा कहे उस पर अल्लाह ताला की लानत बरसे। यह हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि ने कहा। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहि से एक मर्तबा किसी ने पूछा कि इमाम, आप बताइए, अगर कोई आदमी हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कुछ कहे। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहि ने कहा, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहि ने कहा, जो आदमी मुआविया तो दूर की बात, किसी एक भी सहाबी के बारे में जरा बराबर गलत बयानी करे तो समझ लो कि सहाबा के ताल्लुक से उसके दिल के अंदर खोट पाया जाता है। वो ये नहीं कह सकता कि मुआविया के बारे में जबान दराजी करके, वो ये नहीं कह सकता कि मैं सहाबा की मोहब्बत में बाकी हूं, मैं सहाबा के मनहज पर बाकी हूं, मैं सहाबा को आदिल समझता हूं, ये कोई नहीं कह सकता। ये हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहि का फैसला है। एक और रिवायत नकल की है इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहि से, एक शख्स आया कहने लगा कि इमाम, मेरे अपने एक रिश्तेदार हैं, मैं उनके साथ खाना पीना मेरा कभी होता है, मैं जब खाने पीने के लिए उनके साथ बैठता हूं तो कभी कभार ऐसा भी होता है कि वह हजरत मुआविया और अमर इब्ने आस रदी अल्लाह तआला अन्हु के अनुमा के बारे में कुछ गलत बातें कहते हैं, जबान दराजी करते हैं। इमाम अहमद बिन हंबल ने कहा, अगर ऐसा है तो उस आदमी के साथ खाना पीना छोड़ दो। ओ भाइयों सुनो, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह का यह हुक्म है कि जो आदमी मुआविया की शान में गुस्ताखी करे उसके साथ बैठकर खाना पीना जायज नहीं। और बताओ, जो जालिम ऐसी जुरत करे हजरत मुआविया की शान में गुस्ताखी करे, उसकी किताब का पढ़ना, उसके लेक्चर को सुनना, उसकी तकरीरों को आम करना, तहकीक के नाम पर उसे कबूल करना, यह इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह जैसे जलील उल कद्र उलमा के मनहज और उनके अपने तरीके से इन्हराफ है। और अगर उस जिस रास्ते पर चल के वो हिदायत पाए, अगर उस रास्ते से इन्हराफ करोगे, गुमराही के अलावा और कुछ नहीं हाथ आएगा। मुआफा बिन इमरान सलफ सालीन में से एक और आलिमी थी, उनसे किसी ने पूछा कि हजरत मुआविया अफजल हैं कि उमर इब्ने अब्दुल अजीज अफजल हैं? इसलिए कि उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने जो हजरत मुआविया के जमाने और उसके बाद जो बादशाहत के मसाइल एक एक करके दर आ रहे थे, हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने उनके खातिमे की बड़ी कोशिश की। उसकी वजह से हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज की बहुत ज्यादा वाहवाही होती, बहुत ज्यादा उनके फजाइल बयान होते, और हैं भी कि हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज बड़े जलीलुल कद्र खुलफा में से हैं।
بڑے جلیل القدر حکمرانوں میں سے. کسی نے پوچھا معافہ بن عمران سے کہ کیا عمر ابن عبدالعزیز اور معاویہ میں سے کون بہتر ہے، یہ ہم جان سکتے ہیں؟ حضرت معافہ بن عمران نے جو جواب کہے، دو الگ الگ روایتوں میں جو جواب آئے، پہلی روایت میں صرف یہ جواب آیا، انہوں نے کہا کہ پوچھنے والے سے کہا کہ اللہ کے بندے، ایک صحابی ہے دوسرا تابعی ہے، کوئی تابعی کسی صحابی کی برابری کیسے کر سکتا ہے؟ عمر اپنے کے خوبیاں رکھتے ہوں گے لیکن وہ تابعی ہیں، عمر ابن عبدالعزیز، لیکن حضرت معاویہ جلیل القدر صحابی ہیں. اس جلیل القدر صحابی کا موازنہ، ایک صحابی کا موازنہ ایک تابعی سے تم کیسے کر سکتے ہو؟ اور امام ابو بکر الخلال نے اپنی کتاب السنہ کے اندر انہی معافہ بن عمران کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ جب ان سے یہی سوال ایک اور موقع پر پوچھا گیا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ عمر ابن عبدالعزیز تو دور کی بات، ساٹھ عمر ابن عبدالعزیز بھی اگر تم ملا لو تو وہ معاویہ بن ابی سفیان کی برابری نہیں کر سکتے. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اتنا اونچا. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز افضل ہیں کہ حضرت معاویہ افضل ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے کہا عمر ابن عبدالعزیز، اپنی تمام خوبیوں کے باوجود کہا عمر ابن عبدالعزیز، معاویہ تو دور کی بات. معاویہ جب اللہ کے نبی کے ساتھ تھے، نبی کی صحبت میں رہتے ہوئے ان کے گھوڑوں کے قدموں سے جو غبار، جو مٹی اڑی ہے، حضرت عمر ابن عبدالعزیز اس مٹی کی بھی برابری نہیں کر سکتے. یہ مقام ہے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہ موقف ہے، یہ اسٹینڈ ہے سلف صالحین میں سے جلیل القدر علماء کا. حضرت ابن عباس جن کے علم کی گواہی دیں، حضرت ابو الدرداء جن کی اپنی عبادتوں کی گواہی دیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ان کے عدل و انصاف کی گواہی دی، ان کی حکومت کے مثالی ہونے کی حضرت عبداللہ ابن عمر نے گواہی دی. اتنا ہی نہیں، سلف صالحین میں سے حضرت حسن بصری نے، حضرت معافہ بن عمران نے، حضرت عبداللہ ابن مبارک نے، اور ایسے دسیوں اہل علم نے ان کے جلیل القدر عالم ہونے، فاضل ہونے کی گواہی دی. ان کے تعلق سے اگر کوئی آدمی زبان درازی کرتا ہے تو وہ آدمی در حقیقت اپنا نقصان کر رہا ہے. میرے بھائیو، تاریخ کے نام پر، تحقیق کے نام پر جو لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ یہ روایتیں امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کے اندر نقل کی، دوسرے مورخین نے اپنی روایت کتابوں کے اندر نقل کی، تاریخی روایتوں کے حوالے ہی سے ہم بات کر رہے ہیں، ان کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ امام ابن کثیر نے تاریخی روایتوں کو نقل تو کیا یہ بتانے کے لیے کہ معاویہ کے بارے میں یہ بھی کہا گیا، لیکن خود حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی رائے کیا تھی، آپ اگر دیکھنا چاہو، امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے الباعث الحدیث، الباعث الحدیث کے اندر علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے ان اہل علم کے بعض اقوال نقل کیے ہیں جنہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کے ایک جلیل القدر حکمران کے طور پہ پیش کیا، اور ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے خود ان کی موافقت کی ہے جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید کرتے ہیں اور ان کی شان میں روایت کی گئی غلط روایتوں کی تردید کرتے ہیں. امام ابن کثیر خود روایت نقل کرنے کے بعد اسے اپنا موقف نہ بنائیں، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں اس میں جھوٹ کتنا ہے، اس میں غلط کتنا ہے، لیکن ان کی نقل کردہ روایتوں کو لے کر آج کا کوئی آدمی اپنے آپ کو بڑا محقق سمجھے اور صحابہ کے بارے میں گستاخی کرے، اس سے زیادہ بدبختی کوئی نہیں ہو سکتی، کہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں گستاخی ہو. میرے بھائیو، میں نے جیسا کہ آپ کے سامنے یہ بات کہی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نبی کے وہ جلیل القدر ساتھی ہیں کہ کئی روایتوں سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کئی آیتوں کے حوالے سے تو اللہ تعالیٰ نے خود ان کا تزکیہ فرمایا ہے، اور کئی ایسی احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کا تزکیہ فرمایا، بالعموم بھی تزکیہ فرمایا ہے، خصوصی طور پہ نام لے کر مختلف مناسبتوں سے کیا ہے. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا، اور جب اللہ کے نبی اس دنیا سے راضی ہو کر ان سے رخصت ہوئے، اس کے بعد کسی انسان کو اس کی اجازت نہیں کہ ان صحابہ میں سے کسی سے اپنی ناراضگی کا اظہار کر سکے. کچھ لوگ ایک بات کہتے ہیں کہ صحابہ کرام معصومن الخطا نہیں تھے، بھلے انسان تھے، غلطی ہو سکتی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا پیارا جواب ان لوگوں کا دیا. کہتے ہیں علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، فرض کرو، مان لو کہ ان صحابہ میں سے کسی سے کوئی غلطی ہو گئی، اگر غلطی ہو بھی گئی
تو سب سے پہلے تو صحابہ کی یہ خصوصیت ہے کہ گناہ کے فوری بعد وہ توبہ کرتے تھے۔ کیا پتا کہ انہوں نے کیسی توبہ کی ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس گناہ کو اس کی نیکی سے بدل دیا ہو، اور اللہ تعالیٰ کے پاس یہ فیصلہ ہے کہ گناہ سے توبہ کر لینے کے بعد اس گناہ کی بنیاد پہ کسی کو عار نہیں دلانا چاہیے۔ اور اتنا ہی نہیں، ابن تیمیہ نے کہا کہ اگر توبہ بھی نہیں کی ہوگی تو نیکیاں جو انہوں نے اپنی زندگی میں کی ہیں، قرآن میں اللہ نے کہا ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کا خاتمہ کر دیتی۔ ان صحابہ کی نیکیاں بھی بڑی عظیم تھی، اگر بالفرض مان لیں کہ اگر ان میں سے کسی سے کچھ گناہ کچھ غلطی ہوئے بھی ہیں، اتنی نیکیاں ان کے پاس ہیں کہ ان کی نیکیاں ان کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتی ہیں۔ کہا اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر تیسری چیز کم از کم یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ساتھی ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے حق میں کئی مرتبہ دعا کی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے حق میں سفارش فرمائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سفارش کے اللہ کے نبی کی سفارش کے مطابق، نبی کی دعا کے مطابق ان کے سارے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف کر دیے ہوں گے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے آگے بڑھ کر کہا، یہ تو میں گناہوں کی بات کر رہا ہوں، آگے بڑھ کر وہ کہتے ہیں گناہ تو گناہ، صحابہ کی جن مسائل کو لے کر صحابہ کو معاویہ یا دیگر صحابہ کو لوگ نشانہ بناتے ہیں وہ گناہ کا کام نہیں تھے، وہ اجتہادی مسائل تھے۔ انہوں نے ایک اجتہاد کیا، اگر اس اجتہاد میں ان سے غلطی بھی ہو جاتی، شریعت کے مطابق اجتہاد کرنے والا غلط بھی ہو تو کم از کم اسے ایک ثواب ملتا ہے، اور اگر صحیح نتیجے تک پہنچے تو اسے دوہرا ثواب ملتا ہے۔ اس کے مطابق صحابہ کے جن مسائل کو لے کر یہ لوگ، یہ ظالم، یہ بدبخت، یہ بدقسمت، یہ نادان، یہ نہ سمجھ ان صحابہ کے بارے میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو جان لینا چاہیے کہ یہ وہ صحابہ ہیں جو اپنی نیکیوں کے ساتھ، اور اگر اکا دکا ایسے کوئی گناہ بھی ہیں تو ان گناہوں کے ساتھ اللہ کے پاس جا چکے۔ اور ایسے صحابہ جن کے بارے میں قرآن کی آیات اور احادیث، سلف صالحین کے اقوال بالاتفاق یہ فیصلہ سناتے ہوں کہ وہ جلیل القدر تھے، وہ قابل اعتماد تھے، وہ امت کے بڑے ہی نیک لوگ تھے، ان کے بارے میں کسی بھی قسم کی غلط بات کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دینا خود کے لیے تباہی کا دروازہ کھولنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، میں جو بات آج آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ چاہے بات معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو یا پھر کسی اور صحابی کی بات ہو، وہ انسان بدعتی ہے، وہ انسان بدعتی ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے بارے میں زبان درازی کرے۔ یہ اہل سنت والجماعت کا بالاتفاق فیصلہ، اہل سنت والجماعت کا بالاتفاق فیصلہ۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ امت کے ایسے جلیل القدر عالم ہیں کہ جن کے بارے میں کہا گیا اجتماعت فیہ خصال الخیر کلہ، کہا کہ خیر کے جتنے نیک باب تھے سارے باب میں امامت کے درجے کو یہ پہنچے ہوئے تھے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ معاویہ تو محنت عندنا، معاویہ بن ابی سفیان تو ہمارے پاس صحابہ کی محبت کا معیار ہیں۔ ابوبکر و عمر سے محبت کے دعوے تو سب کریں گے، اگر کسی صحابی سے صحابی ہونے کی وجہ سے محبت کرنے کا ثبوت دینا ہے اس کے لیے کسی کو معیار بنائیں۔ عبداللہ ابن مبارک نے کہا ہمارے نزدیک معاویہ ہی معیار ہیں، جو آدمی حضرت معاویہ پہ زبان درازی کرے گا اس کا مطلب ہمارے نزدیک یہی ہوگا کہ اس کے نزدیک اس کے دل میں صحابہ کا احترام نہیں ہے، اس آدمی کے دل میں کھوٹ ہے۔ یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کا فیصلہ ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں، اہل علم میں سے ایک اور نے یہ بات بھی کہی ہے کہ معاویہ تو ستر لاصحاب محمد، معاویہ تو ستر لاصحاب محمد۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ صحابہ کے توقع کے درمیان پردہ ہیں، اگر کوئی آدمی اس پردے کو ہٹانا چاہے گا تو اتہمنا، ہم یہ کہیں گے کہ یہ صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والا، معاویہ کی شان میں بات کرنے والا، معاویہ کی شان میں گستاخی کرنے والا۔ صرف گستاخ معاویہ نہیں، گستاخ صحابہ تصور کیا جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، آج اس ممبر سے آپ کے سامنے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، وہ کوئی عالم ہو، کوئی محقق ہو، کوئی مدقق ہو، کوئی سو قسم کی تصانیف کا مالک ہو اور بڑی قسم کی خوبیوں کا مالک ہو، اگر حضرت معاویہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے علماء اہل سنت والجماعت کی نظر میں وہ انسان بدعتی ہے، وہ انسان بدعتی ہے، وہ انسان بدعتی ہے۔ یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک کا فیصلہ، یہ سلف صالحین کا فیصلہ۔ اور میرے بھائیوں، جو لوگ ایسی کسی بیماری میں مبتلا نظر آئیں، اپنے دین و ایمان کی خیر اسی میں ہے کہ ان سے دوری بنائے رکھو، اپنے دین و ایمان کی خیر اسی میں ہے کہ دوری بنائے رکھو۔ اب کیا بن جائیں گے، تحقیق کر کے کیا بن جائیں گے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ درست کر دیں گے، وہ موجود ہیں آپ کے سامنے، آپ جا کر کے آپ نے غلط کیا، میں آپ کو ٹھیک کرنے آیا ہوں، وہ جو کرنا تھا کر کے جا چکے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر ایسی کوئی ذمہ داری نہیں رکھی, اور یہ بڑی اہم بات آپ کے سامنے عوام الناس کی حیثیت سے رکھنا چاہتا ہوں کہ اسلامی شریعت نے آپ کے جو واجبات مقرر کیے, آپ کے جو فرائض مقرر کیے, ان میں یہ واجب کہیں نہیں ہے کہ آپ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوری تحقیق کریں, ان کی غلطیاں تلاش کریں اور ان کی غلطیوں سے برات کا اعلان کریں تبھی آپ کو جنت ملے گی. ایسا کوئی فیصلہ اسلام نے نہیں سنا. اسلام نے آپ کو حکم یہ دیا ہے کہ آپ اپنے دین و ایمان کی فکر کریں, اور تمام صحابہ کے بارے میں ایک مجمل ایمان یہ رکھیں کہ یہ سب کے سب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ ہیں, یہ وہ صحابہ ہیں جن سے اللہ راضی ہوا تو ہم بھی راضی ہیں. اتنا کہہ کر دنیا سے چلے جاؤ تمہاری آخرت سنور جائے گی, لیکن اگر تم نے تحقیق کے نام پر, تفصیل کے نام پر, تاریخ پڑھنے کے نام پر, خلافت کے مسئلے کو سمجھانے کے نام پر, ملوکیت کی حقیقت کو سمجھانے کے نام پر صحابہ کے حق میں دست درازی, زبان درازی, قلم درازی کے دروازے کھولے تو سمجھ لینا تمہارا بھلا کیا ہوگا یہ اللہ جانے, لیکن تمہارا برا ہوگا. یہ قرآن کی دلیل ہے, یہ سنت کی دلیل ہے, یہ سلف صالحین کے منہج کا اصول ہے کہ جو صحابہ کے حق میں زبان درازی کرے گا وہ اہل سنت والجماعت کے منہج کے مطابق باقی نہیں رہے گا, وہ اہل بدعت کے طرز پر چلے گا, اور اس کا خاتمہ کیا ہوگا وہ اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانے. میرے بھائیوں, میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالی سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی راضی ہو جائے, اور ان سے محبت کرنے کی وجہ سے ہم سب سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے. جو لوگ اس باب میں گمراہ ہو رہے ہیں اللہ تعالی انہیں ہدایت نصیب فرمائے, اللہ تبارک و تعالی صحیح راستہ انہیں دکھائے, صحیح راستے پر اللہ تبارک و تعالی انہیں چلائے. اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے, دین و ایمان کی دولت کو اللہ تعالی محفوظ رکھے, جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.